नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व मान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। चौथा पारा सूरत आल इमरान लफ्ज़ी तर्जमा 191 से 194। अल्लाह जीना वो लोग जो यज़्करूना याद करते हैं अल्लाह को क़ियामन खड़े व क़ऊदन और बैठे व अला जुनूबिहिम और लेटे हुए अपने पहलुओं पर व यतफ़क्करूना और वो गौर व फ़िक्र करते हैं फ़ी ख़ल्क़िस समावाति आसमानों के पैदा करने वाला अर्ज़ी और ज़मीन के। रब्बाना और वो कहते हैं ए हमारे रब मा खलकता नहीं पैदा किया तूने हाजा ये बातिला बेमकसद सुबहाना का पाक है तू फ़ाकिना पस हमको बचा ले अज़ाबन्नार आग के अज़ाब से। वो लोग जो खड़े और बैठे और अपने पहलुओं पर अल्लाह को याद करते हैं और आसमानों और ज़मीन की पैदाइश में गौर व फ़िक्र करते हैं और कहते हैं कि हमारे रब तूने ये बेमकसद पैदा नहीं किया, तू पाक है, सो हमें आग के अज़ाब से बचा। यानी वो उलुल अलबाब उठते बैठते और लेटते हर हाल में अल्लाह को याद करते हैं और कभी इसकी याद से गाफिल नहीं होते। आसमानों और ज़मीन की तख्लीक पर गौर करके इस यकीन तक पहुँच जाते हैं कि इन सब का कोई खालिक ज़रूर है। फिर बड़े खुशू और खज़ू और ताज़ीम के साथ पुकार उठते हैं और कहते हैं कि हमारे रब तूने हमें बेकार पैदा नहीं किया, तू तमाम अयूब से पाक है, तो हमें अज़ाब नार से बचा, आमीन। सैयदना इमरान बिन हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खड़े होकर नमाज पढ़ो, अगर इसकी इस्तिताअत ना हो तो बैठ कर, और अगर इसकी भी इस्तिताअत ना हो तो लेट कर पढ़ो, यानी नमाज पढ़ लो। यानी ज़मीन आसमान को पैदा करने में अल्लाह ताला ने जो हिकमत रखी है वह इस पर गौर व फ़िक्र करते हैं। जैसा कि इरशाद फरमाया सूरत अंबिया में, हमने आसमानों और ज़मीन को और जो इन दोनों के दरमियान है हक़ और मुकर्ररा मियाद ही के साथ पैदा किया, और हमने आसमान और ज़मीन को और जो कुछ इनके दरमियान है खेलते हुए नहीं बनाया। कभी गौर व फ़िक्र किया आपने ये आसमान अल्लाह ताला ने कैसे बनाया, ये ज़मीन कैसे बनाई, और कैसे ज़मीन पानी के ऊपर ज़मीन अल्लाह ताला ने बिछोना बिछा दिया कि ये पहले यहाँ पर पानी था, ज़मीन पर पानी ही पानी था, इसके ऊपर अल्लाह ताला ने फ़र्श बिछा दिया ज़मीन का, और फिर उसके ऊपर पहाड़ गाड़ दिए, मेखों की तरह कीलों की तरह ठोक दिए गए पहाड़। अगर 3 हिस्से अंदर और 1 हिस्सा पहाड़ का बाहर होता है, और इतनी गहराई में ये पहाड़ रख दिए गए, अल्लाह ताला ने ख़ुद कुरान में फ़रमाया ताकि ये ज़मीन तुम्हें लेकर तो हिल ना पड़े, हिलती ना रहे, और आसमान को बग़ैर सतूनों के अल्लाह थामे हुए है उसको कि कोई आसमान का कोई टुकड़ा आपके ऊपर गिरता नहीं है। सुभान अल्लाह, ये बहुत बड़ी बड़ी निशानियाँ हैं अल्लाह ताला की, बहुत बड़ी बड़ी निशानियाँ। कभी आप गौर व फ़िक्र करें तो फिर जो सजदे में आपको लुत्फ़ आएगा, सुभान अल्लाह। रब्बाना मा खलक़ता हाज़ा बातिला, इसमें मादा प्रस्तों और दोहरियों का रद्द है जो कायनात को महज इत्तफ़ाक़ का नतीजा समझते हैं। यानी उलुल अलबाब जब गौर व फ़िक्र करते हैं तो इन पर हकीकत खुलती है कि कायनात का ये सारा निज़ाम अल्लाह ताला ने यूं ही बेमकसद पैदा नहीं किया, बल्कि इसके पीछे यह मकसद कार फरमा है कि अगर इंसान दुनिया में अल्लाह ताला के अहकाम के मुताबिक ज़िंदगी बसर करे तो अजर व सवाब पाए, और अगर नाफरमानी करे तो आखिरत में अज़ाब भुगते। इसलिए वो आग से महफूज रहने की दुआ करते रहते हैं। अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, आमीन सुम्मा आमीन। सैयदना अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि मैंने एक रात
اپنی خالہ ام المومنین میمونہ رضی اللہ عنہ کے پاس بسر کی تو دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اہل خانہ کے ساتھ کچھ دیر باتیں کی اور پھر آپ استراحت فرمانے لگے۔ جب رات کا آخری تہائی حصہ ہوا تو آپ اٹھ بیٹھے اور آسمان کی طرف نگاہ اٹھائی اور آپ کی یہ آیت جو یہ تلاوت فرمانے لگے، اِنَّ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ لَآیَاتٍ لِأُولِي الْأَلْبَابِ۔ پھر آپ کھڑے ہوئے، وضو فرمایا، مسواک کی اور 11 رکعت ادا فرمائیں۔ پھر بلال رضی اللہ عنہ نے اذان دی تو آپ نے 2 رکعتیں پڑھی، پھر گھر سے تشریف لے آئے اور لوگوں کو صبح کی نماز پڑھائی۔ سبحان اللہ۔ ربنا، اے ہمارے رب، انا کا بے شک تو، من جس کو تو داخل کر دے النارا آگ میں، فقط بس تحقیق اخزیتہ رسوا کیا تو نے اس کو، وما اور نہیں ہے للظالمین ظالموں کے لیے من انصار کوئی بھی مددگار۔ فرمایا اے ہمارے رب، بلا شبہ تو جسے آگ میں ڈالے سو یقیناً تو نے اسے رسوا کر دیا اور ظالموں کے لیے کوئی مدد کرنے والے نہیں۔ یہاں اہانت سے مراد روز محشر سب کے سامنے تذلیل اور اہانت ہے، جس دن ظالموں کو ہمیشہ کے لیے جہنم میں ڈال دیا جائے گا اور ان کا کوئی مددگار نہیں ہوگا۔ اصحاب عقل اور دانش اس دن کی ذلت اور رسوائی سے پناہ مانگتے ہیں۔ ربنا، اے ہمارے رب، اننا بے شک ہم نے سمعنا سنا منادین ایک پکارنے والے کو، ینادی وہ بلا رہا تھا للایمان ایمان کی طرف، ان یہ کہ آمنو کہ تم ایمان لاؤ بربکم اپنے رب پر، فآمنا بس ہم ایمان لے آئے۔ ربنا، اے ہمارے رب، فاغفر لنا بس بخش دے ہم کو، ذنوبنا ہمارے گناہ، وکفر اور دور کر عنا ہم سے سیئاتنا ہماری برائیاں، وتوفنا اور فوت کر ہم کو مع الابرار نیکوں کے ساتھ، آمین ثم آمین۔ فرمایا اے ہمارے رب، بے شک ہم نے ایک آواز دینے والے کو سنا جو ایمان کے لیے آوازیں دے رہا تھا، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ اپنے رب پر ایمان لے آؤ، تو ہم ایمان لے آئے۔ اے ہمارے رب، بس ہمیں ہمارے گناہ بخش دے اور ہم سے ہماری برائیاں دور کر دے اور ہمیں نیکوں کے ساتھ فوت کر۔ دعا کا یہ انداز اللہ تعالیٰ کے لیے کمال خشوع اور خضوع اور قبولیت دعا کے لیے بہت زیادہ رغبت کے اظہار کے لیے ہے، اور منادی سے مراد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے، اور لفظ منادی کا استعمال اس بات پر دلالت کرتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پکار کر پوری تندہی اور جاں فشانی کے ساتھ اسلام کی دعوت لوگوں کے سامنے پیش کر دی۔ الحمدللہ۔ ربنا، اے ہمارے رب، آتنا دے ہم کو، ما وعدتنا جو تو وعدہ کیا ہے تو نے، علی رسولی کا اپنے رسولوں کے ذریعے، ولا اور نہ تخزینا اور نہ رسوا کرنا ہم کو، یوم القیامہ قیامت کے دن، انکا بے شک تو، لا تخلف المیعاد کہ تو ہرگز اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا، بے شک۔ اے ہمارے رب، اور ہمیں عطا فرما جس کا وعدہ تو نے ہم سے اپنے رسولوں کی زبانی کیا ہے، اور ہمیں قیامت کے دن رسوا نہ کر کہ بے شک تو اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا۔ اے اللہ، رسولوں کی زبانی تو نے جو وعدہ کیا تھا کہ جو تجھ پر اور تیرے رسولوں پر ایمان لائے گا انہیں تو اچھا بدلہ دے گا اور قیامت کے دن اپنے نبی کو اور مومنوں کو رسوا نہیں کرے گا، تو آج میری دعا قبول فرما لے اور قیامت کے دن مجھے رسوا نہ کرنا۔ بس کلمہ انک لا تخلف المیعاد سے مقصد عاجزی، خشوع اور بندگی کا اظہار ہے، نہ کہ اس کا مطالبہ، کیونکہ اللہ تعالیٰ سے وعدہ خلافی تو محال ہے، پھر مومن اس کا تصور بھی کیسے کر سکتے ہیں۔ دعا اور اس کی قبولیت کا یہ وعدہ ایمان اور عمل صالحہ پر ہے۔ دعا میں اس کا وسیلہ بھی پیش کر سکتے ہیں، جیسا کہ غار پھنس جانے والوں نے 3 آدمیوں نے کیا تھا۔ البتہ دعا کی قبولیت کے لیے کسی نیک ہستی کا وسیلہ بنانا کہ یا اللہ فلاں کے طفیل میری یہ مشکل حل فرما دے، قرآن و حدیث میں مذکورہ دعاؤں کے خلاف ہے۔ ہاں،
کسی زندہ آدمی سے دعا کروا سکتا ہے، یہ سنت سے ثابت ہے۔ اور جو دعا آپ اپنے لیے مانگیں گے، ایسی دعا کوئی آپ کے لیے کر نہیں سکتا۔ دعا مانگنے کا بھی میں نے کافی لیکچر اس معاملے میں بھی کیے، دعا کے بارے میں بہت خوبصورت احکام ہے۔ جب کوئی تم میں سے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم میں سے کوئی دعا مانگے تو سب سے پہلے اپنے لیے مانگے، اس کے بعد پھر دوسروں کے لیے۔ دعاؤں کو پڑھا نہ کریں، دعاؤں کو مانگا کریں، اور کوشش کیا کریں آپ جو دعا بھی آپ مانگنے لگیں اس کا ترجمہ آپ کو آتا ہو، تاکہ اس کو آپ سمجھ کر جب اس چیز کو مانگیں گے تو پھر وہ اثر بھی رکھے گی انشاءاللہ، اور آپ کے دل کو اطمینان بھی ہوگا کہ میں نے یہ بات اللہ تعالیٰ سے کر لی۔ اور بہت خوبصورت آیت ہے کہ جو عقل والے ہیں وہ کیا کرتے ہیں، وہ کھڑے بیٹھے لیٹے ہر حالت میں اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے ہیں۔ تو کوشش کریں ایسے اولو الالباب، ایسے عقل والے آپ بنیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی مدد فرمائیں، آمین ثم آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔